غسل کر دیا آپ سے تمہیں پتا ہے سرکار کا غسل ہونا کافی کپڑے اتارنے کا حکم نہیں ملے فرمایا میرے نبی کے کپڑے مت اتارے جائیں کیا بار ہو رہے سن ہاتھ پایا کپڑے نو پیچھے ہو غیر سے آواز آئی میرے نبی کے کپڑے مت اتارے ہیں سفید کپڑوں کو غسل ہوگا میرے نبی کا جنازہ نہیں ہوگا سوال ہی پیسہ نہیں ہوتا فرمایا تلوار پڑ لی تلوار چوکری انہیں آخر دینا نبی پاک کے لوگ آخر کا فاؤ تو میں قتل کر دیں گے میں قتل کر دیا گیا کیا انہوں نے نہیں تھی پتا جنہوں نے متعلق حضور نے فرمایا کہ میں محمد دروازہ بند رہا تھا عمر نبی لیکن سرکار نے خود کدے اپنا میلاد بیان بیان کرنا ذاتی رسول اللہ کی سنت اور پھر ایک اور حدیث پاک نوٹ کرو بخاری شریف کی ہے حضرت عتبہ بن عامر کہتے ہیں اسی سرکار دے نال گئے کسے مزارات دے شہداء احد تے فرمایا میرا نکل چکو چلو اتنے جا کے کی کیتا سلام پڑھیا مزارا اور مل کے سلام پڑھنی سنت رسول اللہ سنت صحابہ ہے دربار سے مل کے کٹیا ہو کے جانا اتنے جمعہ سی کوئی مسجد ہے جی ممبر کا تو نہیں کھڑے جدو درباروں سے سلام کیا ممبر کو رکھیا تو سرکار کھڑے ہو گئے فرمایا میں تمہارا پیشوا ہوں قربان آپ نے فرمایا میں تمہارے اعمال کا مشاہدہ کرتا ہوں میں دیکھ رہا ہوں کہ عمل کیا ہے انپڑھ ہے تکڑا ہے مرافق ہے موافق ہے مومن ہے ابو بکر پڑھے تو پیارے مصطفیٰ نال پڑھے عثمان غنی پڑھے تو پیارے مصطفیٰ نال پڑھے یہ کہتے ہیں آج چودہ صدی والے کہتے ہیں مولوی جڑے دین دا بہت ہے دین دا ستیاناش امت کی تفریق امت توڑ کے رکھ رہے ہیں شریعت نے جوڑن کا حکم فرمایا توڑن کا حکم نہیں فرمایا خیال نہیں آنا چاہیے خیال نہیں آنا چاہیے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں سرکار تین دن مسجد نبی جی نہیں آئے تے پردہ چکیا پردے کی آواز کی پردہ چکیا پتا کہ نہیں چل گیا صحابہ گرام کابے نے منہ موڑ کے کہیے نا سلام علیکم رحمت اللہ نماز ختم ہو جاتی ہے کیونکہ کابے نے رخ پھر گیا خدا کی قسم تمام صحابہ کرام کا چہرہ رسول اللہ کی طرف ہے اے وہ صحابہ سن جنہوں نے رخ رسول اللہ کی طرف کر رہے ہیں نماز کابے جو نہیں پئی ہے سارے کھڑے ہیں بیٹھے رہو بیٹھے رہو نماز کا نماز ہو رہی ہے رسول اللہ بائیں طرف نے بیٹھو بیٹھو آرام سے سنو رسول اللہ بائیں طرف نے پردہ اٹھایا سرکار نے پردہ اٹھایا چپلا سامنے ہے نماز سکھڑے نے صحابہ جدو منہ سرکار نے اپنا چہرہ مبارک پردے میں تھوڑا جہا کریا آپ کی موٹی نہیں ٹکڑی ایسی دور جائے جا چاہتی پتا نہیں ترے دن کے کنے ترے آئے سن ترے دن کے کنے ترے آئے سن صحابہ کرام حضرت ابو ہریرہ مسلم بخاری کی دسنا پیا اچھلنا شروع کر دیتا صحابہ نے اچھی اچھی کہہ کے مارنا شروع کر دے رسول اللہ نعرے بجنے نماز دے وچ تے نماز ہوندی پئی ہے اے تے مقتدیاں دا حال سی کہ امام دا حال سن لو حضرت ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے سن مسلدہ چھڑ کے پیچھے آ سبحان اللہ وہ رہندی ہے نماز نماز رہندی ہے نماز رہی ہے
سرکار نے فرمایا اپنی نماز کو مکمل کرو. مکمل سبحان اللہ. نیچے کیا فرمایا اپنی نماز مکمل کرو. خانہ کعبہ ایک پاسے رہ گیا. کیا بات ہے؟ خیال یہ تھی کہ ہوں منہ خانہ کعبہ تے بھی قبلے کی طرف ہو گئے. نماز کے لیے جا سکتی ہے؟ یہ کہنے نے خیال نہ ہوئے. حضرت بلال نماز پڑھ رہے ہیں, رکوع میں چلے گئے کہ سبحانہ ربی العظیم کیا کیا. سرکار نے آواز ماری, بلال تو جی بڑی سبحانہ ربی العظیم نے کیا اور اس کی بھی لبیک ہے یا رسول اللہ. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, سیدی مرتضی, جرسی جرسی, سیدی مرتضی, جرسی جرسی, لبیک ہے یا رسول اللہ. یہ بلال کی نماز ہے. تمہیں پتہ ہے حضرت بلال جی کو اذان دیتے تھے نا, سارے صحابہ منہ طرف قبلہ شریف کر کے سارا دن نور دے انتظار کے بیٹھے ہوتے سن. حضرت بلال کتنے بیٹھے ہوتے سن؟ سرکار دے دروازے دے کول ٹر جانا تے بکل مار کے اینج دروازے وال دلیز وال نگاہ رکھنی کہ سرکار کا قدم شریف کے باہر آتا. باقی سارے اوتھے نے تے بلال سرکار دے بوہے وال جا کے اوتھے لگا پیا نال پیچھے ہٹ کے, دروازے اگے بھی پیچھے ہٹ کے پوری شست بن کے بیٹھا بڑا پتلا بیس پارے میں تلاوت کی سبحان ربی العظیم میں رب نو پتا سی کہ چوتھی صدی کے تجھے ایسے بھی مسلمان ہو گئے کلمہ پڑھن والے جڑے کہیں گے نہیں یا رسول اللہ نہیں. حالان وجہ پتہ کی ہے؟ یا دی تعریف ہے ہر کو یا اور جنا دا ہی قریب بھائی ہر پہ یا لاگے نے بھی بولیا جاندا ہے ہر پہ یا دور نے بھی بولیا جاندا ہے برابر دے. رب نے خیال فرمایا کہ یا دے لا دیتا تے کئی نے پھر دور ہی سمجھ نہ کرنا کہ جو ایسے لوگ ہون گے. رب نے کہا یا نہیں دے چاہے ایوہا آوے ایوہا ہر پہ نہیں دا میرے نبی درود پڑھ دیتا ہے. فرمایا میرے نبی دی آل دے بھی پڑھ. فرمایا میرے نبی دے دادے دے بھی پڑھ. جاننا میں نبی دے دادے دے پڑھ لیا. رب نے کہا ہوں موٹ موٹو پھر شروع ہو. اللہ مبارک رام بارے کا کی مطلب ہے؟ مطلب ہی ضرور ہے پڑھ میرے نبی دے درود دے پڑھ. یا اللہ پڑھ دیتا ہے. فرمایا میرے نبی دی آل دے پڑھ. یا اللہ میں پڑھ دیتا ہے تیرے نبی دی آل دے. فرمایا میرے نبی دے دادے دے پھر پڑھ. یا اللہ میں دادے دے پڑھ دیتا ہے. فرمایا دادے دی آل دے پھر پڑھ میرے نبی دے پھر ایک وری ہو. اور نماز ہے ہی کیا لے مصطفیٰ اللہ نام نماز ہے تو کیڑی نماز اللہ دی بنائی نبی پاکارا گئے رل کے سلام پڑھیا سلام پڑھی سرکار ممبر سے آئے فرمایا میں تمہارا پیشوا. فرمایا میں تمہارے احوال کا مشاہدہ کرتا ہوں. سرکار نے فرمایا تمام خزانے دیا چابیاں فرمایا مینوں عطا فرما دیتی ہیں. ایک چابی کہنے واسطے تھی بوجھے کے پانے واسطے تو کھولنے واسطے خزانے کھولنے واسطے
مختار کون بنا دے گا؟ فرمایا اللہ دیتا میرے تو میں بننا سبحان اللہ. سرکار نے فرمایا سنن نوٹ کرو حدیث بخاری کی. آپ نے فرمایا مجھے قسم ہے اس پاک خدا کی, فرمایا میری امت میں شرک کبھی نہیں آئے گا. نوٹ کرو سر. آج سنیے نا کیا جانا ہے مشرک, کوئی دربار سے چلا جائے تو مشرک, کوئی یا رسول اللہ کہہ دے تو مشرک, اور مشرک تسی ہو جائے رسول اللہ کے فرمان کی نفی کرتے. سرکار نے فرمایا اللہ ہے ابھی منے ہیں سانو کی پتا خدا کا. حضور نے فرمایا ابھی حضور سے کہہ دیا اللہ نے. اور رسول اللہ نے تیرا طلب کرے جوگا نہیں کہ رب نہ کسی کو طلب کرے. ایسا ایک پتر ہوتا کہ قرآن تیرے سے بھی ایک آ جاتا, اور چلو سورت ہی ایک آ جاتی. رب نے اپنے وہ سونے نبی سے فرمایا نظر لا کل دے میرے سونے, میرا قرآن چاندی کوئی شہر نہیں سکتی, نہ پہاڑ نہ آسمان نہ کوئی چیز ہے. میری عمر شرک نہیں آئے گا. فرمایا ہاں ایک مینو خدشہ ہے کہ میری عمر دنیا داری میں شرک ہو جائے. سبحان اللہ کاٹ رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان سانو کہ
ਛੱਡਣਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ।